बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता रहा करें, क्योंकि जो अल्लाह पाक से आपका ताल्लुक़ जुड़ा रहता है, जो अल्लाह पाक से डरता है वो किसी चीज़ का उसको डर नहीं रहता। शुरू करेंगे इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ हों अपने अहल खाना के साथ अल्लाह करीम अपनी रहमत के साया में रखे। आपको, हम सब को, तमाम मुसलमान बहन भाइयों को। तो आज आपको ताज़ा तरीन ख़बरों से आगाह करेंगे। आपने हमारा साथ देना है कि कौन क्या कर रहा है। इसमें हमारा बहुत बड़ा किरदार है कि जिसको हमने सौंपा है, जानना आपका हक है कि जिसको हमने इतने मर्तबे से नवाजा है, क्या वो ईमानदार है। जिसको हमने इतना बड़ा मर्तबा दिया है, क्या वो ईमानदार है। चेक करना और देखना हमारी ज़िम्मेदारी में शामिल है। आंखें बंद नहीं कर सकते, क्योंकि इसकी चोरी ज़्यादती में हम बराबर के शरीक हैं। क्योंकि हमने ख़ुद, बल्कि हम सब ने मिलकर एक अमानत उसको दी है और उसको सौंपी है। हम बेशक आंखें बंद कर लें, लेकिन बरोज़ हशर हम सब से इसकी पूछ गुछ होगी। पूछ गुछ कैसे होगी कि ये जो अमानत थी, तो ये जो मुल्क कौम की अमानत है, हमने उनको सौंपी हुई है। क्योंकि हमने जो अपना एक सरमाया, एक कीमती वोट से उनको नवाजा है, तो इसलिए इसका हिसाब किताब हमसे भी लिया जाएगा, क्योंकि हम बराबर के शरीक हैं। उनको देखना चाहिए कि वो क्या हम मुल्क कौम की खिदमत कर रहे हैं या अपने सिर्फ़ काले करतूत छुपाने के चक्कर में लगे हुए। मेरी आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि वीडियो लाइक कर दें, अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो ये आपका प्यार मोहब्बत होता है, इसके अलावा हम आपसे कोई चीज़ नहीं मांगते। तो सबसे पहले ख़बर आपको देंगे कि मियाँ वाली में एक बहुत बड़ी दुश्मनी सी, बड़े कत्लों की दुश्मनी थी। तो बड़े दोनों तरफ से बड़े नुकसान हुए थे, तो बड़े अरसे से चली आ रही थी। तो आज अल्लाह का शुक्र है कि उसकी जो है वो सुलह हो गई है। तो अच्छी बात है कि दुश्मनी जो है अच्छी चीज़ नहीं है। तो इस्लामी नज़रियाती कौंसल के जो चेयरमैन थे, उन्होंने वो सुलह करवाई है। काफ़ी अरसे से वो भी लगे हुए थे सुलह के लिए। तो अल्लाह का शुक्र है कि कोई मुसलमान भाई आपस में मिल बैठे, तो अच्छी बात है। तो इलामा इफ्तिखार हुसैन साहब, उन्होंने ये सुलह करवाई है, तो अच्छी बात है। तो इसमें खुशी की बात है कि दोनों तरफ से काफ़ी पहले नुकसान हो चुके हैं। चलो, जो वक्त गुज़र गया, तो आने वाले वक्त जो बच्चे हैं, उनकी औलादें हैं, तो कम से कम उनकी बचाव हो जाए, तो उनका अल्लाह पाक मुस्तकबिल अच्छे बना दे और उनके जो दिलों से ये चीज़ें निकाल दे। दुश्मनी एक बहुत बुरी बला है और बहुत बुरी बीमारी है। हुकूमत ने हाथ खड़े कर दिए, नाकामी का ऐलान। मैंने आपको एक पहले भी वीडियो में बताया था कि इन्होंने कहा है कि हमें उस तरह की सपोर्ट नहीं मिल रही जो मिलनी चाहिए थी। अगर इसी तरह हालात रहे तो हम हाथ खड़े कर देंगे और हुकूमत हम छोड़ देंगे। तो ये वक्त करीब आ रहा है। तो ये शिकंजे में फंसने वाले हैं, या निकलते हैं या फंसते हैं। तो ट्रंप की हुकूमत आ चुकी है, सबको मालूम है। तो मालूम इस वजह से कि जितने नून लीग के लोग हैं, इन्होंने सब ने उसके मुखालिफ ट्वीट किए थे, वीडियो बनाई थी, बड़ी जगह पर उन्होंने उसके ख़िलाफ़ वाविला किया था। तो ट्रंप एक ऐसा शख्स है कि जो चीज़ें उसके जो बंदे ख़िलाफ़ कर रहे थे, वो अपने जहन में रखता है, वो भूलता नहीं है, क्योंकि वो एक रेसलर है। तो वो चीज़ें भूलता नहीं है। तो वो जो चीज़ें हैं, जो पीटीआई के वर्कर हैं जो यूएसए में काम कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें उन्होंने उसको पुट अप कर दी, उसके टेबल पे रख दी हैं कि ये लोग थे। तो ये लोग अभी जो हुकूमती लोग हैं, ये हाथ पांव मार रहे हैं। तो बड़ी आओ धाओ रखा हुआ है, इन्होंने त्यारे भगा रहे हैं, ऐसे जैसे इधर क्या कहते हैं, पीली टैक्सियाँ भाग रही होती हैं, इस तरह अभी त्यारे भगा रहे हैं। कोई कहाँ जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है। तो वो ये कह रहे हैं कि हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, तो आप दस्ते शफ़क़त हमारे ऊपर रखें। तो दस्ते शफ़क़त वो ज़रूर रखेंगे, लेकिन वो भी एक शर्त रखेगा। वो कोई हमारा भाई नहीं है, बेटा नहीं है, वो एक ताकतवर मुल्क का हुक्मरान है। और तो कुरान पाक फरमा रहा है कि वो तुम्हारे कभी दोस्त नहीं हो सकते। तो ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए मैं आज आपको वीडियो में अलीउल ऐलान कह रहा हूँ कि अगर इन्होंने कहा कि हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, तो उसका मुतालबा होगा पहला मुतालबा ये होगा कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें, मैं आपके साथ हूँ और आपकी हुकूमत चलती रहे।
یہ میں آپ کو آج کلیئر کٹ یہ خبر دے رہا ہوں کہ وہ بہت بڑا مطالبہ ان کے اوپر رکھے گا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیں، میں آپ کی حکومت کو تسلیم کرتا ہوں اور آپ میرے ساتھ چلتے رہیں، اگر چلنا چاہتے ہیں تو یہ ایک میری شرط ہے، پوری کر لیں، ٹھیک ہے، اگر نہیں تو آپ چلتے بنیں۔ یہ صورتحال ہے، آپ دیکھ لینا کہ آگے چل کے بہت بڑا ہونے والا ہے، تو اللہ ہی خیر کرے۔ تو باقی جو حکمران ہیں ان کو ملک و قوم کے مد نظر رکھتے ہوئے جو اس کے مفاد میں ہو فیصلے وہ کرنے چاہیے۔ تو ہم پہلے بھی ان کو کہتے رہے ہیں کہ یار کسی کے ساتھ اتنا ظلم زیادتی نہ کریں، یہ حکومت یہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، یہ خام خیالی ہوتی ہے، یہ وقت اقتدار اس کا نشہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کو ایک فریض سمجھ کر آپ انجام دیں تو بہت ہی آسان ہو جاتا ہے، کسی کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ اگر آپ اپنے کالے کرتوت چھپانا چاہیں تو پھر یہ بہت مشکل ہے، ٹھیک ہے، وقتی طور پر آپ کو بڑا نشہ دے گا، آپ کو بڑا سکون ملے گا، لیکن ایک وقت آنا ہے، ایک وقت موت کا بھی مقرر ہے اور اس کا بھی اقتدار کا بھی ایک وقت مقرر ہے، تو ایک دن اس نے چھن جانا ہے تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو آپ کو جو دائیں بائیں سے جو بھی کام کروا رہے ہیں تو وہ کوئی بھی آپ کا ساتھ نہیں دے گا، جو آپ نے کرتوت کی ہوں گے وہ آپ کو بھگتنے پڑیں گے۔ تو اس لیے ہم پہلے بھی کہہ دیتے کہ جو بھی آپ کرتے ہیں تو اتنا کریں کہ جو کوئی بندہ برداشت کر سکے، اگر برداشت نہ ہو تو کم از کم کوئی انگلی نہ اٹھائے۔ تو آپ کو چاہیے یہ تھا کہ جب آپ کو حکومت مل گئی تھی تو آپ علی الاعلان ایک اعلان کر دیتے کہ یار جس نے ہمارے خلاف جو کچھ کیا ہے آج سے ہم اس کو ختم کرتے ہیں، نئے سرے سے ملک و قوم کی تعمیر کرتے ہیں، جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں تاکہ وہ ان میں بگاڑ پیدا نہ ہو۔ بات تو یہ تھی نا، اگر آپ پاکستان اور اس کی عوام کے لیے کچھ کرنا چاہتے تو آپ علی اعلان ساری جماعتیں جو ملی ہوئی تھیں، اکٹھے ہوئے تھے، آپ لوگ اعلان کر دیتے کہ ہم سب یہ کھڑے ہیں، ہم نے حکومت بنا لی ہے، لیکن آج سے ہم جو پیچھے کچھ ہو گیا ہم اس پر یہ کانٹا لگا دیتے ہیں، دہرہ لگا دیتے ہیں، سب کچھ ختم۔ تو آگے چلتے ہیں، ہمارے ساتھ مل کے چلیے، تو پاکستان اور اس کی عوام کے بہتر بنانے کے لیے، اپنے ملک کو بہتر سمت کی طرف لے جانے کے لیے، اپنی نئی نسل کو بہتر سمت کی طرف لے جانے کے لیے نئے شروعات کرتے ہیں، نیا آغاز کرتے ہیں۔ خدا کی قسم میں کہتا ہوں کہ ایک چھوٹے بچے سے لے کر ایک بوڑھے تک آپ کے قدموں میں پڑا ہوتا اور آپ کے نعرے بج رہے ہوتے، اس ٹائم پوری دنیا میں آپ کا ڈنکا بج رہا ہوتا، لیکن آپ کہاں، آپ کی سوچ کہاں، آپ کی سوچ کوئی اور ہے، مال دھن بنانے کی سوچ ہے۔ اگر یہ سوچ ہوتی تو آپ کو اتنی مشکلیں نہ اٹھانی پڑتی۔ کہتے ہیں نا کہ ایک جھوٹ چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنا پڑتا ہے، تو ابھی آپ اپنا ایک چھوٹے غلطیاں چھپانے کے لیے ہزاروں بلکہ لاکھوں جھوٹ بول رہے ہیں، کوئی ایک سچی بات نہیں کر رہے۔ تو یہ اللہ پاک کے فیصلے ہوتے ہیں، تو اللہ پاک آپ سے کوئی اچھا کام کروانا ہی نہیں چاہتا، کیونکہ آپ اللہ پاک کو پسند نہیں ہو، آپ ناپسندیدہ ہو چکے ہو۔ تو جو اللہ پاک کو پسند ہوتا ہے، اللہ پاک اس سے آہستہ آہستہ اپنے کاموں میں لے کر آتا ہے، اور اللہ پاک اس کو دنیا میں روشن کر دیتا ہے، ایسے چراغ کی طرح روشن کر دیتا ہے۔ جو بھٹکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں نا، جن کے دلوں پہ مہریں لگ چکی ہیں، وہ صرف اپنا ہی سوچتے ہیں، باقی کسی کا نہیں سوچتے۔ باقی تازہ ترین زندہ مثال لے لیں، مریم نے بات کری تھی کہ میرا گلا خراب ہو چکا ہے، پورے لاہور کی تو حالت دیکھ لیں، لاہور میں کیا ہو رہا ہے، لوگ فوگ سے مر رہے ہیں، اور آپ کا گلا خراب ہو چکا، آپ لندن میں جا چکی ہیں، لیکن لندن میں اور لندن سے بھی آگے چلی گئی ہے، تو یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ کیا آپ لوگ سمجھتے ہو کہ باقی سب لوگ جو بیٹھے ہیں پاکستانی عوام میں کیا بے وقوف ہے، یا ہم ان کو بے وقوف بنا لیں گے؟ وہ پیچھے والے دور بھول جائیں، آپ پیچھے والے دور آپ بھول جائیں کہ جو ہم کہیں گے وہی بس لوگ مان لیں گے، لیکن ابھی وہ وقت ختم ہو چکا ہے۔ ابھی لوگ آن گراؤنڈ مانگتے ہیں، ابھی گراؤنڈ ریئلٹی لوگ دیکھتے ہیں، آپ لوگ کیا کر رہے ہو۔
لوگوں نے آنکھیں بند نہیں کی ہوئی ہیں. اس طرح مثال ہے نا کہ ایک کبوتر کی طرح، کہ کبوتر کے سامنے جب بلی آ جائے نا، وہ اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ شاید مجھے بلی نہیں دیکھ رہی. وہ اپنی آنکھیں تو بند کر لیتا ہے، لیکن بلی کی تو نظر ہوتی ہے، بلی نے تو شکار کرنا ہوتا ہے. تو آپ نے بھی وہی کام کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، آپ ایک کبوتر والی، آپ کہتے ہو کہ ہم آنکھیں بند کر لیں، تو باقی سب کی آنکھیں بند ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، آپ کے پاس طاقت ہے، آپ کے پاس ڈنڈا ہے، سارا کچھ کر رہے ہو، لیکن مین طاقت تو اللہ پاک کے پاس ہے، باقی جو نیچے عوام ہے اس کے پاس ہے. تو پھر یہ 5 سال کا اقتدار ہے، پھر آپ نے عوام کے پاس آنا ہے. تو عوام کو پھر کس منہ سے آپ، کس چیز سے آپ منہ دکھاؤ گے عوام کو؟ تو جو کام کر رہے ہو سب کو پتہ ہے، کوئی بچہ نہیں ہے، سب کوئی جو کھانا کھاتا ہے منہ سے ہی کھاتا ہے. کسی نے کوئی کان سے یا ناک سے کبھی نہیں کھایا، منہ کی طرف سے ہی کھانا لے کر جاتے ہیں، چاہے کوئی بوڑھا ہے چاہے کوئی جوان ہے. تو سب لوگ سوچ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، غریب لوگ ہیں، غریب کی کسی کو رائے یا کسی کو اچھی نہیں لگتی. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو. ایک بہت بڑی خبر ہے کہ جناب یہ جو ججز انہوں نے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھائی تھی، تو کل سے انہوں نے جناب ان کی ایک تنخواہ بڑھا دی ہے. باقی ان کی جو باقی چیزیں تھیں جیسے کہ ہاؤس رینٹ ہے، سارا کچھ ڈبل سے ٹرپل بلکہ 300% بڑھا دیا ہے. یعنی کہ ایک ججز کی تنخواہ انہوں نے 4 لاکھ سے 20 لاکھ روپے کر دی ہے، کہ اگر ججز ایک سال میں سونے کا گھر بنانا چاہیں تو بنانا چاہ سکتے ہیں. یہ کس لیے ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، لوگ سمجھتے ہیں.